Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Learn to Live. I am मोहम्मद शुएब खान और आज की इस नशिस्त के अंदर हम 1 जनवरी 2021 का डॉन न्यूज़पेपर डिस्कस करेंगे। तो आज हम देखते हैं कि डॉन न्यूज़पेपर के अंदर कौन कौन सी न्यूज़ आई हुई हैं। तो फ्रंट पेज के ऊपर हम देखते हैं कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर एमनेस्टी प्लान एक्सटेंडेड, contempt plea filed against government in Pearl case, UK mission in row over money owed by NAB, PDM huddle today after PPP summer slot, COVID vaccine administration cells planned across country। तो पहले पेज पर कोई भी ऐसी न्यूज़ नहीं है जो CSS के हवाले से इम्पोर्टेंट हो और हमें कोई डेटा फराहम कर सके। तो हम नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं। नेक्स्ट पेज जो है वो नेशनल सेंट्रल के नेम से है और यहाँ पर देखते हैं ACE unearths major hiring scam in Punjab public sector, UK returnees to undergo COVID scrutiny, independent group wins major PBC seats, mines scam reference against minister others। तो यहाँ पर भी डे टू डे अफेयर्स से ताल्लुक रखने वाली ही न्यूज़ हमें मिल रही हैं। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा नहीं है जिसको हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम थर्ड पेज पर मूव करते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन सी न्यूज़ हमारे पास अवेलेबल हैं। तो 2000 employees have applied for voluntary separation PIA, China to provide 100 million grant for road project। इसके बाद मुफ्ती मुनीब announces drive against FATF related law, National Assembly Speaker accepts plea of 2 PMLN legislators on resignation। तो यहाँ पर भी हमें कुछ इम्पोर्टेंट नहीं मिल रहा। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं, पेज नंबर 4 पर, और पेज नंबर 4 पर हम देखते हैं कि Senate HR body orders fresh inquiry into Christian girls abduction, PIMS employees march towards D-Chalk stage sit-in, Pindi Islamabad in grip of biting cold। तो बुनियादी तौर पर इसके अंदर यही सेनेट ह्यूमन राइट्स बॉडी ऑर्डर्स फ्रेश इंक्वायरी इनटू क्रिश्चियन गर्ल्स एब्डक्शन, इसको आप पढ़ लीजिए। बुनियादी तौर पर तो ये एक ही केस के मुतालिक है, लेकिन जब हमने माइनॉरिटीज़ के ऊपर बात करनी होती है तो हम मुकम्मल तौर पर जितनी जो फोर्स्ड कन्वर्जन्स हो रही हैं, एब्डक्शन हो रही है माइनॉरिटीज़ की पूरे पाकिस्तान के अंदर, हम उसको डिस्कस करते होते हैं। लेकिन ये केस जो है फिलहाल आप ज़रूर पढ़िए। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं, पेज नंबर 5 के ऊपर, और पेज नंबर 5 पर हम देखते हैं कि हमें कौन सी न्यूज़ जो है वो मिल रही है CSS के हवाले से। और इसके अंदर देखते हैं 7 प्रोजेक्ट्स अंडर वे टू प्रमोट टूरिज्म इन कोस्टल एरियाज, कंस्ट्रक्शन UK मिशन, check down on smuggling, PDM huddle, contempt plea और कोविड वैक्सीनेशन। ये तमाम की तमाम जो न्यूज़ हैं ये पिछले पेजेस से मूव होकर कंटिन्यू होकर यहाँ आ रही हैं। तो या इस पेज पर भी कुछ ऐसा इम्पोर्टेंट हमें नहीं मिला जिसको हम पढ़ेंगे, और इन न्यूज़ को जो पिछले पेजेस से कंटिन्यू होकर आ रही हैं उनको तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद हम एडिटोरियल के पेज की तरफ मूव करते हैं जी, कि एडिटोरियल के पेज पर ऐसा क्या हमें मिल रहा है जिसको हम इम्पोर्टेंट समझेंगे और उसको पढ़ेंगे। तो पहले एडिटोरियल की तरफ आते हैं और यहाँ पर है ईयर ऑफ पेन। तो आज 1 जनवरी 2021 है, तो हम पिछले ईयर के मुतालिक इसमें डिस्कस किया होगा, तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। इस एडिटोरियल के अंदर बुनियादी तौर पर वो पिछले साल के मुतालिक बात करते हैं कि पिछला साल जो है वो 2020 किस तरह से रहा। अब नया साल का आगाज़ है और इस उम्मीद के साथ कि दुनिया पिछले साल में रूनुमा होने वाले पेंडेमिक से अपनी जान छुड़वा सकेगी, जो कि पूरे ग्लोब को जिसने अफेक्ट किया। बुनियादी तौर पर कोविड-19 2019 दिसंबर से शुरू हुआ था, लेकिन इसका सही इम्पैक्ट जो है वो 2020 के अंदर देखने को मिला। और उसके फिर सेकंड पैराग्राफ के अंदर, इस एडिटोरियल के अंदर, उसने जितने भी इम्पैक्ट्स हैं
कोविड-19 के उसको डिस्कस किया है कि एजुकेशन के ऊपर, आईटी के ऊपर, हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर, ये सारे इम्पैक्ट्स उसने इस सेकंड जो है वो पैराग्राफ के अंदर डिस्कस किए हैं। इसके बाद जो है तकरीबन थर्ड पैराग्राफ के अंदर जो है वो पाकिस्तान से रिलेटेड बात करता है कि पाकिस्तान में के साथ कुछ जो है फॉर्चुनेट रहा ये कि पेंडेमिक यहाँ पर ज़्यादा उस तरीके से असरअंदाज नहीं हो सका जैसे पूरी दुनिया में हुआ, और कुछ स्ट्रेटजी गवर्नमेंट की अच्छी थी। और इसके साथ साथ वो जो है वो वैक्सीन के ऊपर बात करता है कि वैक्सीन भी जो है वो तैयार हो गई है, तो पूरी दुनिया में हर मुल्क को जो है वो मिलनी चाहिए। तो सेकंड पैराग्राफ इसके अंदर बहुत इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि इसके अंदर कोविड-19 के जो इम्पैक्ट्स हैं उनको जो है वो डिस्कस किया गया है। अब हम दूसरे एडिटोरियल में देखते हैं, तो ये एडिटोरियल बुनियादी तौर पर पासपोर्ट ड्रामा के मुतल्लिक है, और नवाज शरीफ साहब का पासपोर्ट एक्सपायर होने जा रहा है, तो गवर्नमेंट जो है इस पर क्लेम कर रही है कि हम उसको रिन्यू नहीं करेंगे। तो ये इस लिहाज से कोई इतना इम्पोर्टेंट एडिटोरियल नहीं है, डे टू डे अफेयर से रिलेटेड है। इसके बाद हम थर्ड एडिटोरियल की तरफ आते हैं, रूल ऑफ द मॉब। इसके अंदर देखते हैं कि ये क्या कहता है। इस एडिटोरियल के अंदर बुनियादी तौर पर जो अ, मतलब उसने कहा है कि रूल ऑफ मॉब जो है वो कुछ नई बात नहीं है पाकिस्तान के अंदर। अभी जो केपी खैबर पख्तूनख्वा में तेरी विलेज के अंदर जो हिंदू टेम्पल को एक मॉब ने तोड़ा, उसको जलाया, उसके ऊपर यहाँ पर बात हुई हुई है। तो ये पाकिस्तान के अंदर कुछ नया नहीं है। तो किस तरीके से जो स्टेट है, रियासत है, वो जो है इन सब के इस मॉब के सामने उसने हथियार डाले, और किस तरीके से फिर बाद में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस पर एक्शन लिया। तो ये सारा इसके अंदर डिस्कस किया हुआ है। तो पहला पैराग्राफ जो कि उस इंसिडेंट के मुतलिक है, उसको आप अपने नोट्स का हिस्सा बनाइए और माइनॉरिटीज के डेटा में उसको शामिल कीजिए। जब कोई भी एग्जाम्पल आप देंगे कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज का के साथ किस तरह का सलूक जो है या रवैया रवा रखा जाता है, तो उसके अंदर ये एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है। तो इसके बाद जो है वो सेकंड पैराग्राफ के अंदर वो कहता है कि ठीक है, स्टेट तो इस्लामाबाद में जो टेम्पल बना रही थी उसमें भी उसने हथियार डाल दिए लोगों के सामने, सोसाइटी के सामने, कि जब उसके ऊपर बहुत बड़ी और ज़्यादा रेजिस्टेंस आई। तो बेशक जो है, और इस पाकिस्तान के अंदर ये बहुत, अगर ये भी मान लिया जाए कि वो टेम्पल का नहीं बल्कि एक जगह का इशू था, तो फिर भी जो है वो किसी के लिए इस चीज़ को कर देना बहुत आसान है कि वो रिलीजन के मजहब के पीछे छुपकर, फिरके के पीछे छुपकर जो है वो दूसरों को नीचा दिखा सके, और अपने वेस्टेड इंटरेस्ट जो कि इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल हैं, रिलीजियस नहीं हैं, उसको भी जो है वो प्रिजर्व कर सके। तो ये इसके अंदर बात की गई है। तो इस लिहाज से ये जो वाकया हुआ है वो इम्पोर्टेंट है, और उस वाकये को यू मस्ट बी केप्ट इन माइंड। तो इसके बाद हम इस आर्टिकल की तरफ आते हैं। अ पीपल्स सेंसस, जेबा सताज साहिबा क्या कहती हैं ये देखते हैं। इसके अंदर बुनियादी तौर पर जेबा सताज साहिबा ये कह रही हैं कि फाइनली गवर्नमेंट ने जो 2017 के अंदर सेंसस हुई थी उसके डेटा को रिलीज करने का फैसला कर दिया है। ये बुनियादी तौर पर कोई अपनी मर्जी से नहीं बल्कि एक कंपल्शन के तौर पर हुआ है, क्योंकि कोविड-19 के क्राइसिस में इस डेटा को जो है वो आपने यूज़ करना है। इसके बाद जो है वो ज़िबा कहती हैं कि हम बुनियादी तौर पर जो सेंसस है उसको, उसके इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को हम वायलेट करते हैं। सेंसस हर जो पॉपुलेशन का डेटा है वो हर 10 साल के बाद लेना चाहिए, और उसके लिए फिर वो तकरीबन 5 जो है वो सजेशंस देती हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है इस लिहाज से। और इसके बाद वो बात करती हैं कि सेंसस को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए बुनियादी तौर पर, और हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज हैं वो भी सेंसस के डेटा को कलेक्ट करते हैं ताकि ह्यूमन रिसोर्स को थ्रू एजुकेशन और थ्रू हेल्थ जो है वो बेहतर बनाया जा सके।
تو پاکستان کو بھی اس طریقے سے کرنا چاہیے. تو اس پورے پیراگراف جو آرٹیکل ہے اوپینین ہے زبیدہ مصطفیٰ زیبا ستار صاحبہ کا, تو اس میں جو ہے سجیشن جو سینسس کے لیے ہیں وہ آپ اپنے پاس رکھیں گے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں جی اوپر جو ہمارے پاس اوپینین ہے ثاقب شیرانی صاحب کا, بگ آئیڈیاز بولڈ مووز. اس کے اوپر آتے ہیں, دیکھتے ہیں ثاقب شیرانی اس میں کیا کہہ رہے ہیں. اس کے اندر ثاقب شیرانی صاحب ڈفرینٹ چیلنجز کی بات کر رہے ہیں پاکستان کے اندر, اور اس کی کازز کے اوپر ایک کاز انہوں نے ڈسکس کی کہ بنیادی طور پر ایک گورنمنٹ جو پروجیکٹ لے کر آتی ہے, کہ نیکسٹ گورنمنٹ جو ہے وہ اس پروجیکٹ کو کیری آن نہیں کرتی, جیسا کہ موجودہ گورنمنٹ نے جو کراچی پلان کے لحاظ سے ایک جو ہے وہ پیکج کراچی کے شہر کو دیا ہے. تو اس کے بعد نیکسٹ وہ جو ہے مختلف چیلنجز, اس میں 3 قسم کے چیلنجز انہوں نے ڈسکس کیے ہیں. سب سے پہلے کلائمیٹ چینج کے متعلق, دوسرا جو ہے وہ پاورٹی ایلیویشن کے متعلق, اور تیسرا جو ہے وہ اربن رینیول کے متعلق. تو یہ کلائمیٹ چینج, پاورٹی ایلیویشن, اس کو آپ نے کلائمیٹ چینج اور پاورٹی ایلیویشن کے ڈیٹا میں ڈالنا ہے. اور جو اس کے بعد جو ہے اربن رینیول ہے, یہ بنیادی طور پر بڑے جو شہروں کے اندر پاکستان کے لاہور اور کراچی جس کی انکنٹرولڈ آبادی ہے, بہت سے سیوک ایشوز ہیں اس کے متعلق ہے. تو یہ بھی آپ نے نوٹ کرنا ہے. لیکن کلائمیٹ اور پاورٹی کا ڈیٹا جو ہے وہ آپ نے اپنے ڈیٹا کے نوٹس کے اندر ڈالنا ہے. اس کے بعد ہم اوپینین کے پیج پر چلتے ہیں جی, اور اوپینین کے پیج پر دیکھتے ہیں کہ آج ہمیں کیا مل رہا ہے یہاں پر. تو یہاں پر زبیدہ مصطفیٰ جو ہے وہ ایک آرٹیکل لکھتی ہیں, تو دیکھتے ہیں اس آرٹیکل کے اندر کیا ہے. اس کے اندر زبیدہ مصطفیٰ بنیادی طور پر بات کرتی ہیں کہ میڈیکل سائنس کی وجہ سے جو لائف ایکسپیکٹنسی ریٹ ہے پاکستان کے اندر, وہ 45 سے 67, جو 45 1950 کے اندر تھا, وہ 67 ایئرس تک ہو گیا ہے آج کے دن تک. تو لیکن اسٹیٹ جو ہے اپنی رسپانسبلٹی ٹورڈز سینئر سٹیزنز جو ہے وہ کرنے میں ناکام ہے. تو اس کو پڑھیے سینئر سٹیزنز کے حوالے سے, لیکن سی ایس ایس کے حوالے سے اس میں کوئی ڈیٹا نہیں ہے. اس کے بعد پولیسنگ دا پولیس, یہ جو ہے محمد علی بابا خیل لکھتے ہیں, اور یہ پولیس سروسز آف پاکستان کے آفیسر ہیں, اور ابھی ڈپٹی انسپیکٹر جنرل کے رینک پر کام کر رہے ہیں. تو اس میں دیکھتے ہیں کہ بابا خیل صاحب کیا لکھتے ہیں. اس کے اندر بنیادی طور پر پولیس کا نظام بہتر بنانے کے لیے بابا خیل صاحب بات کر رہے ہیں. اور اس کا جب آپ یہ سیکنڈ پیراگراف ہے یہاں سے دیکھیں گے تو یہ بتاتے ہیں کہ گلوبلی پولیس کس طریقے سے اکاؤنٹیبل ہوتی ہے ڈفرینٹ سیکشنز آف سوسائٹی اور اسٹیک ہولڈرز کے سامنے. اور اس کے بعد وہ اس کی ہسٹری پر تیسرے پیراگراف کے اندر بات کرتے ہیں کہ 1861 کا جو پولیس ایکٹ تھا, اس میں پولیس جو ہے وہ بنیادی طور پر انٹرنلی جو ہے وہ اکاؤنٹیبل تھی اپنے سینئرز, جو جونیئرز تھے وہ سینئرز سے. تو اس کے بعد آپ نے اس آرٹیکل میں اس دوسرے پیراگراف سے لے کر اور اینڈ تک جو ہے وہ ڈیٹا کو لینا ہے. اور یہ پولیس میں ڈفرینٹ قسم کی ریفارمز, ان کے ریکروٹمنٹ کے پروسیجر کے اندر چینجز, بابا خیل صاحب اس پر بات کر رہے ہیں, اس کے لیے سجیشنز بھی دے رہے ہیں. تو یہ اس لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے, اور پولیس کا ایک بڑا کریٹیکل رول ہے پورے ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو مینٹین کرنے کے لیے. تو اس لحاظ سے یہ دوسرے پیراگراف سے لے کر اینڈ تک جو ہے وہ ڈیٹا آپ نے ایکسٹریکٹ کر کے پولیس کی بہتری کے لیے کچھ سجیشنز آپ کو یہاں پر مل جائیں گے. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں جی. نیکسٹ پیج پر ہمیں کیا مل رہا ہے. نیکسٹ پیج پر ہم دیکھتے ہیں JUIF لیڈرز امنگ 31 held in Karak over Hindu shrine attack. GB officials guard arrested for torturing taxi driver. تو یہاں پر کوئی ایسا جو ہے وہ خبر نہیں ہے جو امپورٹنٹ ہو. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کیبنٹ ڈائریکٹ انکوائری انٹو آٹو کمپنیز, FBR مسنگ ہاف فرسٹ ہاف ٹارگیٹ بائی 160 بلین. FBR نے ٹارگیٹ مس کر دیا ہے جو پہلے ہاف کا تھا. تو یہ بھی بنیادی طور پر جو ہے وہ پورے ایئر کے ہمیں ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے امپورٹنٹ نہیں ہے. جب پورے ایئر کا ڈیٹا آئے گا تب ہم اس کو دیکھیں گے. روپی ہولڈ اسٹرانگ اگینسٹ ڈالر ان 2020, SECP اوکیز ڈیجیٹل اکاؤنٹ اوپننگ, اور LNG prices jump to 6 years high. Mango elected
تو یہاں پر بھی کوئی امپورٹنٹ ایسی نیوز نہیں ہے جس کو ہم سی ایس ایس کے حوالے سے دیکھیں گے. تو اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں جی. انٹرنیشنل پیج پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہے. جبرالٹر جوائنز ایز اسپین یو کے انک 11th hour deal. Airbus Boeing spat hits new heights at year end. Kashmiri families. اور ریپبلکن سینیٹر denounces dangerous ploy to fight Biden's victory. یہاں پر بھی کچھ ایسا امپورٹنٹ نہیں ہے. ڈے ٹو ڈے افیئر سے تعلق رکھنے والی خبریں ہیں. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں اور یہاں پر دیکھتے ہیں کہ کون سی چیز جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. بورس جانسنز فادر سیکس فرینچ سٹیزنشپ. برٹش ڈاکٹرز criticize change of plan in vaccine booster. New Year brings final separation between EU, Britain and EU. تو اس لحاظ سے اس کو پڑھنا ضروری ہے کہ جو برٹن اور ای یو کے درمیان سپریشن ہو رہی ہے اس کو دیکھیں آپ. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں, بیک پیج پر. تو چائنیز پاکستانی ایف ایم ایگری آن نیڈ ٹو ڈیپن کوآپریشن, اس کو ضرور پڑھنا ہے. اس کے بعد سی جے پی چیف جسٹس آف پاکستان آس فار رپورٹ آن ہندو شرائن ورشز ان نیو ایئر amid muted festivities. Petrol price raised to 106 per litre. Durrani meets puzzle. China grants conditional approve for use of local vaccine. تو یہ اس میں چائنیز پاکستانی فارن منسٹرز ایگری آن نیڈ ٹو ڈیپن کوآپریشن, اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے آپ کو. اس کے بعد ہم اسپورٹس کے پیجز کو چھوڑ کر ہم میٹرو کراچی کی طرف آتے ہیں کہ میٹرو کراچی میں ہمیں کیا مل رہا ہے. تو suspension of officials that entered into plea bargains ordered. 2 more test positive for UK COVID-19. Clean drinking water not available to majority of people in Pakistan, says PMA report. تو اس رپورٹ کو لازمی جو ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے کہ پی ایم اے کی رپورٹ جو ہے یہ کیا کہتی ہے. اس کے بعد COVID-19 ویکسین از نو سبسٹیوٹ فار precautions. اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ پیج پر کیا ہے. نیوی ہولڈز اینول پریڈ. پی ٹی ایم چیف 2 MNAs among others charged cheated in sedition case. تو یہاں پر بھی کچھ امپورٹنٹ نہیں ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ میٹرو کراچی پر آتے ہیں. پی ٹو وہ PTI's allies urge them to quit coalition. Man's sister-in-law found hanging. Prisoners protest in Jalalabad district jail. تو یہاں پر بھی کچھ امپورٹنٹ نہیں ہے جس کو ہم دیکھیں گے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جی. سینٹ ایچ آر باڈی آرڈرز فریش انکوائری انٹو کرسچن گرلز. یہ ہم نے پڑھ لیا ہے پیمز امپلائیز والا پہلے بھی. تو نیکسٹ پیج پر ہم جاتے ہیں تو اس پر ہم دیکھتے ہیں جی. 4 billion rupees allocated for gas provision in 35 villages. PMC disciplinary body to take up complaints. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر آتے ہیں جی. نیکسٹ پیج پر ہم دیکھتے ہیں گورنمنٹ اسٹوڈنٹ پالیسیز ہیلپ امپروو بزنس کلائمیٹ. پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں لینڈ آئیڈینٹیفائڈ فار 40 کلومیٹر رنگ روٹ. 5 more succumb to COVID-19 in Islamabad. Private school owners demand relief package. اس کے بعد ہم میٹرو لاہور کی طرف آتے ہیں جی. میٹرو لاہور میں کیا ہے. تو میٹرو لاہور میں اے سی unearths میجر ہائرنگ اسکیم ان پبلک پنجاب پبلک سیکٹر. خواجہ آصف ریمانڈ. لمیٹڈ سیلیبریشن گریٹ نیو ایئر. یو کے ریٹرنیز ٹو انڈرگو کووڈ سیکورٹی. یہاں پر بھی کچھ نہیں ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پر دیکھتے ہیں جی. نیکسٹ پیج پر مائن اسکیم ریفرنس اگینسٹ منسٹر. ٹرکش کنٹریکٹرز پروٹیسٹ نان compliance. Report claims police performed better in 2020. Man kills shop owner. تو یہاں پر بھی کچھ امپورٹنٹ ایسا نہیں ہے جس کو ہم سی ایس ایس کے حوالے سے دیکھیں گے. یہ ڈے ٹو ڈے افیئر سے تعلق رکھنے والی خبریں ہیں. ایکس ناظم 6 others booked for land grab. Landlord held for torturing villager. Grows stock. Medical students call for depoliticization sizing power sector. Action against SOP. Literary award. Punjab civil society condemns incident of religious intolerance. تو اس کو ضرور پڑھیے آپ کہ سول سوسائٹی کنڈیمس انسیڈنٹ آف ریلیجیس انٹالرنس.
اس کو جب ہم پڑھتے ہیں تو بنیادی طور پر اس کے اندر مختلف جو ہے وہ ڈیٹا یہاں سے دیا ہوا ہے، ان اسٹیٹمنٹ ایشوڈ، یہاں سے آپ اس کو کاپی کریں گے اور اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ اور پھر جس طرح سے کیسز جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں، اور آخری پیراگراف سے پہلے پہلے تک اس ڈیٹا کو جو ہے اپنے آپ پاس آپ کاپی کر کے مائنورٹیز کے ایشوز کے لیے جو ہے یہاں سے ڈیٹا آپ ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں، تو یہ بہت زیادہ آپ کو ہیلپ فل ہوگا۔ اس کے بعد ہم میٹرو پشاور کے پیجز پر آتے ہیں جی۔ میٹرو پشاور کے پیجز کیا کہتے ہیں؟ JUIF leader among 31 arrested. ANP asked Imran to apologize for not keeping promises. Tripod relocation challenged in High Court. تو یہ بھی امپورٹنٹ نہیں ہے جی۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں نیکسٹ پیج پر۔ CM orders to ڈیجیٹائز لینڈ ریکارڈ، ڈاکٹر انجرڈ، یہاں پر بھی امپورٹنٹ نہیں ہے۔ اور ہم لاسٹ پیج پر آتے ہیں تو لاسٹ پیج پر دیکھتے ہیں کہ کیا چیز ہمیں مل رہی ہے۔ اوگی لینڈ آنرز پوسٹ پون پروٹیسٹ، ایکشن اگینسٹ PMO، چترال ٹریڈرز کال فار AC's ٹرانسفر، ایکس منسٹر اسٹاپس ورک آن ریسکیو، کوہاٹ پولیس سیز 800 unregistered vehicles۔ تو آج کے اخبار کے اندر جو ہے وہ یہی کچھ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ اخبار کے ساتھ کل حاضر ہوں گا، تو تب تک کے لیے اپنا اور اپنے والدین کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ وی کال اٹ اے ڈے۔ تھینک یو ویری مچ۔